अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मेहर आमिर शहजाद। सर आज की समात के बारे में सर आप क्या कहेंगे? सर मैं तो वकला के साथ हूँ, मैं वकील हूँ इसलिए वकला के साथ हूँ। जी। अंदर जो कुछ हो रहा है आपको मालूम है कि क्या हो रहा है। आपकी उम्मीदें क्या हैं आज की समात के बारे उम्मीदें कानून और आइन सर, कानून और आइन के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता। अगर अदालतों ने उसका एहतराम न किया तो मुल्क में जमहूरियत जो है डिरेल होगी, और फिर वो हैंडलर्स जो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जो है हमारी बादशाहत काम हो, फिर वही होगा। में? और अगर आज फैसला मुतवक्के जो आप रखते हैं ख्याल वो ना आया तो सर फिर फैसला ऑलरेडी हो चुका है। बार बार आप क्यों कहते हैं? आप जैसा पढ़ा लिखा अगर मीडिया का एंकर और एनालिस्ट जो है तज्जिया निगार अगर ये बात करे, फैसला ऑलरेडी आ चुका है कि मैं आपके मुखालिफिन का मौक़िफ़ आपके सामने रख रहा हूँ। उनके मुताबिक फ़ैसला नहीं हुआ, एतजाज़ हसन के मुताबिक हो चुका है, लतीफ़ जो खोसा है उनके मुताबिक हो चुका है, लेकिन हुकूमत नहीं मान रही कि फ़ैसला हो चुका है, इसलिए मैंने ये बड़े वकला के नाम आपने लिए हैं। हुकूमत इस वक्त सिर्फ हैंडलर्स हैं। ये दूसरे चोर चक्के जो थे उनके साथ उन्होंने पैसे आधे कर लिए, अपने जेब में डाल लिए बाजवा ने, और आधे पैसे जो है उनको दे दिया। उनको मुल्क से क्या निस्बत है? ये हमारी बदकिस्मती है कि हम कहते हैं कि ये मुल्क के वफादार है। ये हमारी बदकिस्मती है कि हम हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं, और वही कुछ करने के लिए जा रहे हैं। बादशाहत काम करने के लिए हैंडलर जो है लगे हुए हैं, ताकि किसी तरीके से इस वक्त लोगों को उनको बुनियादी हक इलेक्शन का इनेकाद ना हो। और कौम फैसला कर चुकी है, कानून फैसला कर चुका है, अदालतें फैसला कर चुकी हैं, और काला कोर्ट फैसला कर चुका है। और आप क्या समझते हैं कि हुकूमत के ज़हर-ओ-लूत तरकश में तमाम तीर ख़त्म हो गए हैं जो आप अच्छी उम्मीदें लगाए बैठे हैं? हमें हुकूमत से नहीं बोले, उन डाकुओं और चोरों की बात करें। उन्होंने तो मुल्क पे डाका हमेशा, इस वक्त तो उनके साथ हैंडलर्स हैं, इसलिए जो है वो उनके बल बोते के ऊपर इस मुल्क के ऊपर जबर जुल्म कर रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, मुल्क को लूट रहे हैं। और उसके लिए आज काला कोर्ट अपनी तहरीक के हिसाब से निकल आया है कि इन्होंने कानून और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कुर्बानी देंगे। लेकिन एक वक्त में सुप्रीम कोर्ट ने उनको सिसिलियन माफिया भी कहा हुआ है, तो आप इतने अच्छे ख्यालात कैसे, अच्छी वो उम्मीद हैं, कैसे मैं तो कहता हूँ सिसिलियन माफिया से भी आगे है, लेकिन अब तो उनके बाप हैंडलर तो उनके साथ हैं। अब तो उनको उनकी परवरिश करने वाले वो हैं। अब तो उनसे बड़ा भी जो है माफिया उनके साथ मिल गया है, इसलिए हमें किसी चीज़ से कोई फिक्र नहीं तो है। इसका मतलब है आप इंशाल्लाह पुर उम्मीद हैं। हम कानून और आइन ने फैसला कर दिया है, और उसका तहफ़्फ़ुज़ पर अदालतें करेंगी, और मुझे यकीन है कि अदालतें तहफ़्फ़ुज़ करेंगी। लेट्स सी जी, ये थे आज़म स्वाति साहब, और ये पुर उम्मीद हैं और इन हालात के बावजूद इनको अच्छी उम्मीदें हैं। अब लेट्स सी कि क्या फ़ैसला आता है। मैडम आज आप जो आई हैं इस सुप्रीम कोर्ट में, इसका मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हुमैरा गुल एडवोकेट है। मैं लेडी डिप्टी ऑर्गेनाइज़र KPKC हूँ, ILF। और इसका मकसद ये है कि हम कानून की बालादस्ती के लिए आए हुए हैं, हम अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आए हुए हैं, हम चीफ़ जस्टिस के साथ खड़े हैं। यहाँ पे हम यकजहती का मुज़ाहिरा कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये जो काला कोट हमने पहना हुआ है, अगर आज हम सेल्फ डिफेंस के लिए नहीं आए और अपने कानून के, अपने मुल्क की सालमियत के लिए आगे नहीं बढ़े, तो कल को हम अपनी कौम के सामने शर्मिंदा होंगे, आने वाली जनरेशन के सामने हम शर्मिंदा होंगे। आपको राना सनाउल्लाह से डर नहीं लगता? नहीं, डरने की जो बात है ना, हमें अल्लाह से डरना चाहिए। हम हक के रास्ते में, हम गलत बात नहीं कर रहे, हम गलत चीज़ पेश नहीं कर रहे, हम कोई मुल्क के ख़िलाफ़ काम नहीं कर रहे। ये तो जो लोग मुल्क के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, आइन की तौहीन कर रहे हैं, आइन पाकिस्तान के तक़द्दुस को पामाल कर रहे हैं, उनको डरना चाहिए। लेकिन वो तो देखें, आम लोगों पे तो पर्चे दे ही रहे हैं दहशतगर्दी के। इसके साथ साथ उन्होंने मिसालें बनाई हैं वुकला को डराने के लिए, कि वुकला पे भी उन्होंने दहशतगर्दी के पर्चे दिए हैं, उनकी सख्त ह्यूमिलेशन की है। इवन इमरान खान के भांजे तक उन्होंने इस तरह किया है। तो फिर इसके बाद आप क्या समझती हैं, आपको ख़तरा महसूस नहीं करती हैं? ज़मानत का इंतज़ाम करके आई हैं? जी बिल्कुल, जो डर गया वो मर गया, यही कहा जाता है। जब हमारे लीडर नहीं डरे, और हम कैसे डर सकते हैं? जब हमारा लीडर बार बार कह रहा है कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह, जब आपका ईमान पक्का हो तो फिर डरो खौफ कैसा है? हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम शहजाद विर्क साहब, साबिक वज़ीर कानून पंजाब, और उनसे हम पूछेंगे आज की समात के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। बहुत शुक्रिया मेयर साहब। अभी समात यकीनन जारी है। आज मैं समझता हूँ एक इंतहाई अहम केस की समात ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जारी है। अभी वक्फा हुआ है, उससे पहले भी कुछ समात हो चुकी हैं। तो जिस तरह से ये बेंच में शामिल थे जज साहबान, फिर उनमें से कमी आती गई, और आज वो 3 जज साहबान पर मुश्तमिल ये बेंच जो समात कर रहा है, यकीनन आज उनके
اظہار یکجہتی کے لیے ان ججز کے ساتھ تمام ملک بھر سے وکلا یہاں پر موجود ہیں. آئین کی بالادستی کے لیے، قانون کی حکمرانی کے لیے ہم آنریبل سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں کہ سپریم کورٹ کو جس طرح سے پہلے بینچ میں کمی ہوتی گئی جج صاحبان کی کوئی وجہ بتا کے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان جج صاحبان کو بینچ میں شامل رہنا چاہیے تھا، چونکہ یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. یہ جو سوال ہے جو اس وقت آنریبل سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہے کہ پنجاب میں اور کے پی میں جو ایک بحرانی کیفیت ہو چکی ہے، تو اس آئینی بحرانی کیفیت کو حل کرنے کے لیے یقیناً ایک واحد ادارہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ ہی ہے کہ جس کو آئین اور قانون کے تابع، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے. تو مجھے امید واسع کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ پنجاب کو اور کے پی کو جو وہاں کے عوام کا، لوگوں کا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ ہے ان کا ووٹ کا، ان کو ملنا چاہیے. وہ اپنے ووٹ کو کاسٹ کریں، اپنی مرضی کے مطابق اپنے نمائندگان کا چناؤ کریں. میڈم آپ یہاں پہ کس لیے آئی ہیں سپریم؟ یہ دیکھیں، یہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم کس لیے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. یہاں ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں اور آئین کی پاسداری کے لیے سب لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. اور چیف جسٹس عطا عمر بندیال صاحب جو ابھی انشاءاللہ 3:30 بجے تک سنا ہے کہ فیصلہ آ جائے گا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ حق اور سچ کے ساتھ آئے گا. تو یہاں پہ آپ پہنچی کیسے ہیں؟ رستے تو روکے ہوئے ہیں، وکیلوں کو نہیں آنے دے رہے، آپ کیسے آئی ہیں؟ دیکھیں، ہم لوگ ٹائیگر ہیں، عمران کے ٹائیگر ہیں. ہم لوگ تو مجاہد ہیں. بیسیکلی میں آزاد کشمیر سے تعلق ہے میرا، تو ہم لوگ تو مجاہد ہیں. ہم تو خان صاحب کے لیے جان بھی دینے کے لیے حاضر ہیں. تو یہ چلنا اور یہ زیادتیاں تو پھر تو آپ کشمیری ہوئی، تو نواز شریف وغیرہ، شہباز شریف تو کشمیری ہیں، آپ کو اس کو کیوں نہیں سپورٹ کر رہی؟ دیکھیں، کشمیری ہونا اور خاندانی ہونا یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. ہم لوگ خاندانی جتنے بھی عمران خان صاحب دیکھیں ان کا ساتھ اس لیے دے رہے ہیں کہ آج دن تک سوائے ایک گھڑی کے ان کو ڈھونڈ کے انہوں نے دوربینیں لگا کے چیک کی ہے، کوئی چیز ان کے نکلی نہیں ہے، اور ڈٹ کے کھڑے ہیں. اور جتنی فورس انہوں نے عمران خان کو اور عوام کو کنٹرول کرنے میں لگائی. اور رانا ثناء اللہ کے شیل وغیرہ سے، آنسو گیس وغیرہ سے ڈر نہیں لگتا آپ کو گرفتاری سے؟ دیکھیں، ہم نے 25 مئی بھی پوری رات شیل ادھر ڈی چوک میں کھائے تھے، اور ابھی اگر ہم اپنی جان بھی دے کے اگر پاکستان کو بچا سکتے ہیں، پاکستان کے آئین کو بچا سکتے ہیں، تو عمران خان کے لیے ہم لوگ. اور اگر ابھی آپ پہ دہشت گردی کا کیس ڈال دیں پھر کیا ہوگا؟ بھائی ایک چھوڑ کے 100 ڈالیں، 150 سنچری، ہاف سنچری تو ہوگی ہم عمران خان صاحب کے لیے، اور ہمیں جتنا مرضی ڈالیں ہم لوگ حاضر ہیں. تو یہ گھر والوں کی طرف سے آپ کو اجازت ہے اگر کوئی تکلیف آ گئی؟ جی، گھر والے تو سارے پی ٹی آئی کے ہیں، پورا خاندان ہمارا پی ٹی آئی کے ہے. انشاءاللہ ہم حق کے ساتھ ہیں. ہم لوگ کسی چور یا غدار یا کسی ایسے جو غلط لوٹے خرید کے جو گورنمنٹ آئی ہوئی ہے، ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. اور رانا ثناء اللہ کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ رانا ثناء اللہ تو بے غیرت بندہ ہے. اس کو بالکل بھی حیا نہیں، شرم نہیں، نہ کسی خواتین کی، نہ کسی آئین کی، نہ کسی قانون کی. وہ جو بھی کر رہا ہے، جس طرح بھی کر رہا ہے، اگر اس کے پیچھے جو بھی ہیں ان کو بھی غلطی سدھارنے کا یہ ٹائم ہے. عوام نے 75 سالوں میں بہت ساتھ دیا اپنے محافظوں کا، اور ابھی یہ ٹائم ہے کہ عوام کا ساتھ دیں اور پاکستان کا ساتھ دیں اور اپنی غلطی سدھاریں سارے. میڈم آپ بتائیں، آپ یہاں پہ کیا کرنے آئی ہیں؟ دیکھیے، میں آئین کی بقا اور اپنے پاکستان کی جو عزت کا وقت ہے اس کے لیے میں یہاں آئی ہوئی ہوں، کیونکہ عمران خان نے ہر فورم پہ آواز اٹھائی ہے، پاکستان کی خاطر اٹھائی ہے. تو ہم اس کے ٹائیگرز ہیں. ہم بھی پاکستان کی خاطر آئے ہیں اور پاکستان کی آئین کی خاطر آئے ہیں، کیونکہ ابھی آج وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں بلاول، آج اندھا بھی ہو گیا، آج بہرا بھی ہو گیا. اس کے نانا نے یہ آئین بنایا تھا، پر آج اس کی غیرت کہاں جا کے مر گئی ہے کہ وہ اس آئین کو توڑنے والوں کی صف میں جا کے کھڑا ہو گیا ہے. اس کو تو غیرت نام کی چیز ہی نہیں ہے. صرف ان کو اپنے عہدوں کے ہے کہ ہم پرائم منسٹر بن جائیں، ہم اس میں اسمبلی میں آ کے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ شہباز شریف میں کیا خامی ہے؟
ان میں کیا خامی ہے ان کی کوئی گنوائی جا سکتی ہے؟ پورا پاکستان بچہ بچہ جانتا ہے کرپشن کا خاندان، چور کا خاندان، پوری دنیا پہچان گئی کہ چور وہ ہے۔ تو کہہ رہے ہیں ہم نے خدمت کی ہے ہمیشہ اس ملک کی، اپنی نسلوں نے، ہمارے پورے خاندان نے قربانیاں دی ہیں۔ یہ بات تو وہ سنے گا نا جو اندھا بھی ہوگا بہرا بھی ہوگا، نہ ہم اندھے ہیں اور نہ ہم بہرے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاکستان کو کس طرح ان لوگوں نے کرپشن کی دلدل میں دھکیلا ہے، اور آج پاکستان کس نیچ پہ پہنچ گیا ہے، اور اپنے سیاست کی تابوت میں جو کیل ٹھوکنے کے لیے انہوں نے اپنی بیٹی کو بھیجا ہے، اس کو اپنی عزت کی غیرت نہیں ہے، اس عورت کو تقریر کرنے کا تمیز نہیں لیکن ہے۔ شہباز شریف نے تو ابھی پچھلے دنوں بیان دیا کہ مجھے اگر پورے 5 سال دیں تو میں اس قوم کی تقدیر بدل دوں گا۔ وہ بیچارہ اپنے کپڑے بیچ رہا تھا نا لوگوں کے آٹے کے لیے، آج وہ آٹا دے رہا ہے، پتہ نہیں کس ملک سے اس نے آٹا اٹھایا ہے، سوکھی روٹیوں کو پسوا کر ان غریبوں کا مذاق بنانے کے لیے، کیڑوں والا۔ آج خود کھائے نا جو تو یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو قربانیاں دی ہے، ہم تو اس ملک کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، آپ کیوں ان سے خوش نہیں ہو رہی ہیں؟ جو ان کا ٹائم بنتا ہے ان کو پورا کرنے دیں۔ اگر قربانیاں دینی ہوتی نا تو پاکستان میں علاج کراتے، لندن نہ بھاگتے، اور 15 دن کے لیے جائیدادیں بنائی ہیں، صرف دفن ہونے کے لیے پاکستان آئیں گے۔ میں تو کہتی ہوں کل کے مرتے ہوں یا آج مر جائیں، پاکستان پاک ہو جائے۔ چلیں، بہت شکریہ جی، مہربانی۔